بارہ ربیع الاول کو سرور کونین دونوں جہانوں کے مالک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پہ جشن عید میلاد النبی کے موقع پہ عالم اسلام اور خاص طور پہ پاکستان اور ہمارے پیارے صوبے سندھ کے مسلمانوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، کہ ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنائیں، ہمارے ملک میں جو اس وقت خاص طور پہ ایک مسئلے کھڑے ہوئے ہیں، خاص طور پہ مہنگائی اور بے روزگاری کے، ان سے جلد نجات دلائیں ہمیں، اور اس ملک کو اور ہمارے صوبے کو ترقی عطا فرمائے۔ دیکھیے، ہمارے ملک کے حالات ایسے ہو گئے ہیں کہ یہ تھریٹ بہت دن آتی رہتی ہیں، اور ہم ان کے حساب سے اپنی سیکیورٹی ارینجمنٹس کرتے ہیں۔ آج کے حوالے سے ہماری سیکیورٹی ٹیم نے ہر لیول پہ میٹنگز کی ہیں، اور اس میں پولیس، رینجرز، آرم فورسز، انٹیلیجنس والے، وہ سب شامل رہے ہیں۔ اور آخری میٹنگ میں نے بھی علماء اکرام سے 7 تاریخ کو کی تھی، اور اس حوالے سے، اس حساب سے کوشش پوری کی ہے کہ سیکیورٹی کے انتظامات ایسے رہیں کہ جو جلوس میں شرکا ہیں ان کو بھی کوئی تکلیف نہ ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی بھی کسی طریقے سے کمپرومائز نہ ہو۔